وزیر اعظم عمران خان نے مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس کے دوران تمام صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کو اہم ملکی معاملات میں ساتھ لے کر چلنے کی یقین دہانی کرا دی۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کے دوران وفاق اور صوبوں کے درمیان 18ویں ترمیم کے بعد تقسیم شدہ امور پر تفصیلی بات چیت ہوئی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ صوبوں کو مزید خود مختار بنانا چاہتے ہیں اور صوبوں کی ترقی کے لیے انقلابی پروگرام رکھتے ہیں۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں میں مضبوط رابطوں اور ہم آہنگی سے ملک ترقی کرے گا۔ وزیر اعظم نے شرکا کو مقامی حکومتوں کے نئے نظام اور جامع اصلاحات کے بارے میں بھی اعتماد میں لیا۔